बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गालिब की गज़ल नंबर 2। ओ लेवल उर्दू सिलेबसी। ये बच्चों के लिए गज़लियात का तशरीह पेश की जा रही है। गालिब की गज़ल नंबर 2 की तशरीह पेश खिदमत है, जिसको आप ज़रा ध्यान से सुने। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। शायर इसमें कहते हैं कि तुम हर बात पर मुझसे ये कहते हो कि तू क्या चीज़ है, तेरी क्या हकीकत है। खुदा के लिए तुम ही बताओ कि ये बातचीत करने का क्या तरीका है। यानी नामुनासिब और तौहीन आमेज़ रवैया हमें पसंद नहीं, तो हमें ये तहकीर आमेज़ रवैये से क्यों बुलाया जाता है, हमें से क्यों कहा जाता है कि तुम्हारी हैसियत क्या है, तुम क्या चीज़ हो। ये सवालिया अंदाज में शायर अपने महबूब से पूछ रहे हैं इस शेर में। अगला शेर। न शोले में ये करिश्मा, न बर्क में ये अदा, कोई बताओ कि वो शौक़ तुंद खू क्या है। कहते हैं कि अगर ये तेज़ मिजाजी के एतबार से शोला से इनको तशबीह दी जाए तो उसमें भी वो दिलकशी नहीं, और अगर शोखी की वजह से बर्क से यानी बिजली से करार दें तो उसमें भी वो नाजो अदा नहीं। तो खुदा रा कोई मुझे ये बताए कि इस शोख व तुंदखू को मैं क्या कहूँ, किससे तशबीह दूँ। शायर इसमें अपने महबूब की खसूसियात भी पूछ रहे हैं, के बारे में पूछ रहे हैं कि मुझे समझ नहीं आती कि इसको बिजली कहूँ, इसको मैं शोला कहूँ, क्या कहूँ, किससे तशबीह दूँ। किसी में वो नाजो अदा नहीं, किसी में वो तेज़ी तुंदी नहीं जो मेरे महबूब में। अगला शेर। ये रश्क है कि वो होता है हम सुगन तुमसे, वगरना खौफ बद अमोज़ी अदुव क्या है। बद अमोज़ी बुरा भला कहना, अदुव दुश्मन। इसमें कहते हैं मुझे रकीब की मुखालफत या उसका बुरे भले कहने से कोई परवाह नहीं, अलबत्ता इस बात का मुझे गम है कि वो तुमसे हम कलाम क्यों होता है। यही रश्क मुझे मारे डालता है। और एक जगह पर वो फरमाते हैं कि मैं तो बिल्कुल भी रकीब या महबूब को अपने रकीब के साथ बातचीत करना मेरे लिए गवारा नहीं है, ये तो बड़ी मुश्किल से मैं बर्दाश्त करता हूँ। मुझे बुरा भला कह ले तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे तकलीफ़ इसी बात की है। अगला शेर। चिपक रहा है बदन से लहू से पैराहन, हमारी जेब को अब हाजते रफू क्या है। कहते हैं कि जो हमारा जो जिस्म है, इसमें से खून जो निकल रहा था, उसकी वजह से हमारा जो लिबास है, हमारा जो पैराहन है, वो हमारे जिस्म के साथ चिपक गया है। इसलिए अब हमें उसके रफ़ू करने की ज़रूरत नहीं रही। अगर हम कोई कमीज़ किसी ने पहनी हो जो फट जाए तो उसको सीना पड़ता है, लेकिन इसमें शायर इसको फ़ायदा देखते हैं। कहते हैं कि हमारे गिरबान को रफ़ू की ज़रूरत इसलिए नहीं रही कि हमारे खून की वजह से हमारे जिस्म के साथ ये चिपक गया है, और अब रफ़ू करने की हाजत हमें ज़रूरत रही नहीं, हाजत यानी ज़रूरत रही नहीं। अगला शेर। जला है जिस्म जहाँ दिल भी जल गया होगा, कुरेदते हो जो अब राख जुस्तजू क्या है। इसमें शायर कहता है कि सोज़े आशिक कह रहा है सोज़े इश्क से मेरा जिस्म जल चुका है और माशूक इसकी राख कुरेद रहा है। कहते हैं कि अरे नादान, जिस्म के साथ हमारा दिल भी जल गया है और अब राख कुरेद कर क्या तलाश कर रहे हो। इस बात को लेकर वो पूछते हैं कि जब तकलीफ़ें इतनी पहुंचाई, हमें दुख इतने दिए कि हमारा सबको जिस्म जल गया, तो जिस्म जला होगा तो दिल भी जल गया है, तो फिर अब उसमें दिल को क्यों तलाश करते हो। हमारे दिल के साथ तुम्हारा कोई मसला रह क्या गया था। जब जिस्म जला तो समझो कि सब कुछ ख़त्म हो गया, दिल भी जल गया। ये भी उनको सवालिया अंदाज में अपने महबूब से पूछते हैं। अगला शेर। रगों में दौड़ने फिरने के हम नहीं कायल, जब आँख ही से न टपका तो फिर लहू क्या है। अब रगों में दौड़ना फिरना इंसानी जिस्म में जब ज़िंदगी के लिए बड़ा ज़रूरी है, ज़िंदगी होती ही दौरान खून से है, लेकिन कहते हैं कि हम अब ऐसे लहू के कायल नहीं जो सिर्फ रगों में से दौड़ता फिरे। हम तो उस लहू का लहू मानते हैं जो आँखों से सुर्ख आंसुओं की शक्ल में टपके। यानी जब ज़्यादा दुखी होकर इंसान रोता है तो उसके बारे में कहा जाता है कि ये तो खून के आंसू रो रहा है। उस मुहावरे को इस शेर में वो इस्तेमाल करते हुए कहते हैं कि हम तो उस खून के कायल हैं। मुहावरा है, लेकिन वो इसको मुजस्सम समझ कर कहते हैं
کہ جو آنکھوں سے دکھ کی حالت میں خون ٹپکے گا ہم اس کو خون سمجھیں گے، اگر جسم میں دوڑتا پھرتا خون ہے تو ٹھیک ہے، ہم اس کے تو قائل ہی نہیں ہیں۔ اگلا شعر، وہ چیز جس کے لیے ہم کو ہو بہشت عزیز، سوائے بادہ و گلفام مشک بو کیا ہے؟ بادہ شراب، گلفام خوشبو، پھولدار خوشبو۔ کہتے ہیں کہ ہمیں جنت صرف اس لیے عزیز ہے کہ وہاں نہایت اعلیٰ درجے کی گل رنگ اور خوشبودار شراب ملتی ہے۔ کہنے کا ان کا مطلب یہ ہے کہ شاعر حضرات ہمیشہ جو شراب ہے اس کو بہت اہمیت دیتے ہیں، کیونکہ انہیں کچھ نشہ کی ضرورت ہوتی ہے، اور چونکہ یہ کہا گیا ہے کہ جنت میں بھی پتہ چلا ہے مسلمانوں کو کہ جنت میں بھی ایک شراب طہور پاکیزہ شراب ملے گی، تو اب اس والی حقیقت کو لے کر غالب اس میں کہتے ہیں ہمیں تو یہی خوبی جنت میں نظر آتی ہے کہ وہاں پر ایک خوشبودار شراب ملے گی، ورنہ ہمیں کسی چیز کی اور خواہش نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہاں پر خوشبودار شراب ہو۔ اگلا شعر، پیوں شراب اگر ہم بھی دیکھ لوں دو چار، یہ شیشہ و قدحہ و کوزہ و سبو کیا ہے؟ شیشہ یعنی چھوٹا پیالہ، پھر ایک سبو چھوٹا سا گھڑا۔ کہتے ہیں کہ اگر میں یہ دیکھ لوں کہ میرے سامنے شراب کے 2-4 مٹکے پڑے ہوئے ہیں تو میں پینے لگوں گا۔ یہ سراہی، یہ پیالہ، یہ کوزہ، یہ سبو، یہ چھوٹی موٹی چیزیں تو میرے لیے کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتی۔ یعنی شراب پینے کو وہ کہتے ہیں کہ ہو بہت زیادہ، کم بھی نہ ہو، اس بات کو وہ کہہ رہے ہیں کہ شراب کا ذکر اکثر شاعر بہت زیادہ کرتے ہیں، تو اس میں یہ بھی ان کا مطلب ہے کہ میں تو کم پیوں گا نہیں، اگر میرے سامنے 2-4 مٹکے بھرے بھرے پڑے ہوں گے تو تب میں شروع کروں گا، چھوٹی چیزوں سے تو میری کوئی کچھ بنتا ہی نہیں ہے۔ اگلا شعر، رہی نہ طاقت گفتار اگر ہو بھی تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ اول تو مجھ میں طاقت گفتار نہیں، یعنی بولنے چالنے کی طاقت باقی نہیں رہی، اگر ہو بھی تو کس امید پر کہوں کہ میری کیا آرزو ہے، کیونکہ اس آرزو کو پوری ہونے کی بالکل توقع نہیں۔ مطلب یہ کہ ان کو اس التفات محبوب، یعنی محبوب کی اس میں جو بہتری ہے، طریقہ اس کا ہے، اس کی اچھا طریقہ ہے بات کرنے کا، اس کی کوئی امید نہیں ہے، اس لیے خاموشی ہی مناسب ہے۔ یعنی بات کرنے کی ہمارے میں طاقت ہمت ہے نہیں، محبوب ہمیں اہمیت کوئی نہیں دیتا، تو ہم کس امید پر کہیں کہ ہماری کیا آرزو ہے؟ اس نے کون سا پوچھنا ہے کہ ہاں بتاؤ کس حال میں ہو، کس صورت میں ہو۔ غالب کے شعر اس میں اگلے شعر میں وہ کہتے ہیں، ہوا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک طرف تو غالب جی کہہ رہے ہیں کہ میری قدر و قیمت دوسرے جو شہر میں کوئی ہے نہیں، صرف اس لیے ہے کہ بادشاہ بہادر شاہ ظفر کے دربار میں میں ملازم ہوں، اس لیے میری کچھ تھوڑی بہت اہمیت ہے، ورنہ میری شہر میں کوئی عزت و احترام ہے نہیں، مجھے کوئی جانتا بوجھتا نہیں۔ اچھا، اس کو یہ کہتے ہیں اس طرح سے، تھوڑی سی انہوں نے چوٹ بھی کی ہے استاد ذوق پر، کیونکہ استاد ذوق ان سے پہلے بادشاہ کے استاد تھے، تو وہ کسی شاہی پالکی میں کہیں جا رہے تھے، غالب کی ان پر نظر پڑی، انہوں نے یہ شعر ان پر پڑھا کہ اپنا نام بھی ساتھ لے کر کہ شہر پہ اتراتے پھرتے ہیں، شہر میں اتراتے پھرتے ہیں، ورنہ ان کی اپنی آبرو تو کوئی ہے نہیں، انہیں کوئی جانتا پوچھتا کوئی ہے نہیں، وہ تو ہم صرف بادشاہ کے مصاحب ہیں، اس لیے ان کو عزت ملی ہوئی ہے۔ چنانچہ ذوق صاحب کو اس بات کا برا لگا، انہوں نے بادشاہ سے جا کر شکایت کی، بادشاہ نے غالب کو بلوایا اور ان سے پوچھا آپ نے کوئی غزل کہی؟ غالب نے پوری غزل سنا کے مقطع بھی ساتھ سنا دیا، اس طرح سے ہوا، اور انہیں بادشاہ نے بھی چونکہ شاعر تھے، بہادر شاہ ظفر کا ذکر ہے جو خود بھی شاعر تھے، انہوں نے یہ غزل بہت پسند کی، اور ذوق کا اور یہ ان کا تھوڑا سا مکالمہ اسی لیے اس میں ہوا۔ غالب کی دوسری غزل کی بھی مختصراً تشریح پیش ہے، کیونکہ اگر آپ اس میں اس کو مثالیں دے کر شامل اور بھی کچھ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، کیونکہ تشریح میں تو آپ متعلقہ باتیں آ سکتی ہیں، متعلقہ شعر بھی آ سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہوتی ہے۔ چنانچہ اس کو آپ لنک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اگر کوئی بات اور پوچھنا تو آپ کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، اور آپ اگر کوئی بھی مشورہ بھی دینا چاہیں، کوئی بات پوچھنا چاہیں، اور کوئی بات اچھی لگے بری لگے، کوئی بھی طریقہ ہو تو آپ بتائیں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔